والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کہ جن کی محبت میں، جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. خوبصورت انداز میں حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں ادائے عقیدت پیش کیے گئے قبلہ علامہ حافظ فاروق چشتی صاحب نے بھی اپنے منفرد انداز میں حضور علیہ السلام کا ذکر کیا. خطیب جامع مسجد حاضرہ، اللہ کریم ان کی عزتوں میں مزید اضافہ فرمائے، حضرت نے بھی حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں خوبصورت انداز میں محبت کا اظہار کیا. حضرت قبلہ حافظ صاحب تشریف فرما ہے، علامہ صاحب تشریف فرما ہے، یقیناً حضرت قبلہ مسعود حسان صاحب جو کہ قبلہ مفتی امین رحمۃ اللہ علیہ کے شہزادے اور جانشین ہیں، میرے سے بہت محبت کا تعلق ہے، حضرت سے اکثر ان کا ذکر رہتا ہے. اللہ کریم ان کو بھی مزید عزتوں سے نوازے، اور علامہ مسعود حسان صاحب کو شفاء کاملہ عطا فرمائے. الحمدللہ کافی دیر سے حضور علیہ السلام کی محبت میں آپ سب احباب یہاں جمع ہیں. حضور علیہ السلام کی محبت اور اس کے چند تقاضے میں نے آپ کے آگے بیان کرنے ہیں. حضور علیہ السلام کی محبت اتنی امپورٹنٹ چیز ہے. حضور علیہ السلام کی محبت کی اسلام میں کیا امپورٹنس ہے، اور ایک صاحب ایمان کے لیے عاشق رسول ہونا کتنا ضروری ہے، یہ بیان فرماتے ہوئے اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے. اور حضور علیہ السلام کے رستے کے سوا، حضور علیہ السلام کے سوا اللہ کریم تک پہنچنے کا اب کوئی اور رستہ یا ذریعہ نہیں ہے، یہ بیان فرماتے ہوئے اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے. یعنی نماز بھی اللہ کی طرف پہنچنے کا رستہ ہے، لیکن وہ وسیلہ مصطفیٰ کا ضروری ہے. روزہ بھی اللہ کریم تک پہنچنے کا رستہ ہے، لیکن وسیلہ مصطفیٰ کا ضروری ہے. اگر دو باتیں کر کے اس موضوع پہ آؤں، ہر چیز جتنا اچھے سے اچھا انسان عمل کر لے، جتنا چاہے وہ فرائض ہوں چاہے وہ نوافل ہوں، جو بھی عمل انسان کر لے، تب تک وہ عمل اس کے نامہ اعمال میں مرتب نہیں ہوگا جب تک انسان صاحب ایمان نہیں ہوتا. جب تک انسان صاحب ایمان نہیں ہوتا، اگر صاحب ایمان نہیں ہے، روزہ رکھتا ہے فجر سے لے کے مغرب تک، یہ فاقہ ضرور ہوگا لیکن وہ روزہ نہیں کہلائے گا. نماز پڑھتا ہے، وہ ایکسرسائز ضرور ہوگی لیکن وہ نماز نہیں کہلائے گی. حج کا سفر کی کوشش کرتا ہے، وہ سفر ضرور ہوگا لیکن وہ حج نہیں کہلائے گا. کتنا اچھے سے اچھا عمل بھی کیوں نہیں کر لیتا انسان، جب تک وہ ایمان والا نہیں ہے وہ عمل اس کے نامہ اعمال میں مرتب نہیں ہوگا. عمل اس کے نامہ اعمال میں مرتب نہیں ہوگا. نماز نامہ اعمال میں تب مرتب ہوگی جب انسان ایمان والا ہوگا. روزہ نامہ اعمال میں تب مرتب ہوگا جب انسان ایمان والا ہوگا. حج نامہ اعمال میں تب مرتب ہوگا جب انسان ایمان والا ہوگا. کوئی بھی عمل آخرت کے لیے نفع بخش تب بنے گا جب انسان ایمان والا ہوگا. ہر عمل کا دار و مدار ایمان کے ساتھ ہے. ایمان ہے تو کوئی بھی عمل قابل قبول ہوگا، ایمان نہیں تو کوئی عمل قابل قبول نہیں ہے. نماز کی تو سمجھ آتی ہے کہ نماز اس کو کہتے ہیں، روزے کی تو سمجھ آتی ہے، روزہ فجر سے لے کے طلوع فجر سے لے کے فجر کی اذان سے لے کے مغرب تک، یہ کھانا پینا نہ کھانے کو، اور روزے کے علاوہ بات نہ
پوری کرنے کو, اس کو روزہ کہا جاتا ہے. حج کی تو سمجھ آتی ہے کہ مکہ کا سفر کرنا اور ارکان حج ادا کرنا, اس کو حج کہا جاتا ہے. ہر عمل کی سمجھ آتی ہے, عمل کو سمجھنا آسان ہے کہ یہ عمل کیا ہے, یہ عمل کیسے ممکن ہے. لیکن ایمان وہ ہے جو نہ ہو تو کوئی عمل قابل قبول نہیں ہوگا. سوال یہ ہے یہ ایمان کیا ہے, جو ہوگا تو کوئی بھی عمل ہوگا. میں کہتا ہوں, دعوے سے کہتا ہوں, پورا قرآن پڑھ کے دیکھ لو, مصطفیٰ کی احادیث پڑھ کے دیکھ لو, ایمان کی یہی طرح تعریف ہے. فلا وربی کا لا یؤمنون حتی یحکموا فیما شجر بینہم. ایمان کی اور تعریفیں موجود ہیں, لیکن ایمان کی بنیاد رب نے یہ بتائی ہے فلا وربی کا. اے میرے حبیب, مجھے آپ کا رب ہونے کی قسم ہے, لا یؤمنون تب تک کوئی ایمان والا نہیں ہو سکتا, حتی یحکموا فیما شجر بینہم, آپ کو ہر معاملے میں اپنا بادشاہ. ایمان کی بہت ساری خصلتیں, حضور نے خود فرمایا ایمان کی 360 خصلتیں ہیں, جس میں ایک بھی موجود ہوئی وہ جنتی ہے. سیدنا صدیق اکبر نے عرض کیا, یا رسول اللہ کیا مجھ میں ایک بھی خصلت موجود ہے؟ دو نمازیں پڑھ لے. ایمان والا ہے وہ اپنے آپ کو امیر المومنین سمجھ کے بیٹھ جاتا ہے. امیر المومنین افضل البشر بعد الانبیاء. حضرت صدیق اکبر حضور سے پوچھتے ہیں, یا رسول اللہ کیا ایمان کی ایک خصلت بھی مجھ میں موجود ہے؟ کیا ایمان کی ایک خصلت بھی مجھ میں موجود ہے؟ حضور نے فرمایا, ابوبکر تو وہ ہے کہ ایمان کی 360 خصلتوں کا منظر عدد پر سوال ہے. میں نے بتایا ہوں اس سے ایمان کی خصلتیں ہیں, ایمان کی بہت ساری شاخیں ہیں, لیکن ایمان کی بنیاد یہ ہے. رب نے بتایا ایمان کی بنیاد یہ ہے کہ اپنا دل بھی عاملہ کلال کے حوالے کر دے, اپنا سب کچھ عاملہ کلال, اللہ کریم تک پہنچنے کا واحد ذریعہ میرے مصطفیٰ کی ذات ہے. ایمان کی بنیاد میرے مصطفیٰ کی محبت ہے. اسی لیے اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے میرے حبیب علیہ السلام, فرما دے ہر اس بندے سے جو مجھ سے محبت کا ارادہ رکھتا ہے کہ فاتبعونی, وہ آپ کی اتباع اختیار کرے. یعنی جو مجھ تک پہنچنا چاہتا ہے وہ آپ تک پہنچ جائے, جو میرا ہونا چاہتا ہے وہ آپ کا ہو جائے, جو مجھے چاہتا ہے وہ آپ کو چاہے, جو مجھ سے پیار کرنا چاہتا ہے وہ آپ سے پیار کرے. میرے حبیب علیہ السلام, جو میری محبت میں گم ہونا چاہتا ہے, جو میری محبت چاہتا ہے, جب وہ آپ سے محبت کرے گا, یحببکم اللہ, میں اللہ خود اس کو اپنا پیارا ہوں گا, اللہ خود اس سے پیار کرنے لگ پڑوں گا, میں اللہ اس سے پیار فرماؤں گا. پہلے اس کی محبت کا مرکز میں تھا, جب وہ آپ سے پیار کرے گا تو میری محبت کا مرکز وہ بن جائے گا, میری محبت کا مرکز وہ بن جائے گا. اللہ کریم نے اپنی محبت کا واحد رستہ بتا دیا, جو مجھ سے محبت کرنا چاہتا ہے میرے حبیب علیہ السلام سے محبت کرے, میرے حبیب علیہ السلام کی اتباع کرے. جب وہ میرے حبیب سے محبت کرے گا, جب وہ میرے حبیب کی اتباع اختیار کرے گا, یحببکم اللہ, میں اللہ خود اس کو اپنا پیارا بنا لوں گا, میں اللہ خود اس کو اپنا پیارا بنا لوں گا. عشق مصطفیٰ پر ایک حدیث آپ کے آگے بیان کر کے, جس عنوان پہ میں نے تھوڑی دیر گفتگو کرنی ہے, حضور کے عشق کے تقاضے کیا ہیں, عشق مصطفیٰ کی لوازمات اور تقاضے کیا ہیں, اس پر میں نے اپنی بات کو ختم کرنا ہے. حضور علیہ السلام کے صحابی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا, تمہیں قیامت کا تو انتظار ہے, قیامت کا سوال کر رہے ہو, بتاؤ تمہارے پاس قیامت کی تیاری کیا ہے؟ کہا, یا رسول اللہ کوئی ایسا عمل نہیں ہے جس میں ناز کر کے کہہ سکوں کہ اس کے وجہ سے میری بخشش ہو جائے گی. اب ایسا نہیں ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھتے تھے, وہ صحابی رسول تھے. آج ساری امت کی نمازیں ایک طرف رکھ دو تو ان کے ایک سجدے کا بھی مقابلہ نہیں. یہ نہیں تھا کہ اعمال نہیں تھے, اعمال تھے, لیکن کہا, یا رسول اللہ مان کسی عمل پہ نہیں ہے, مان اس پہ ہے کہ میرا دل آپ کی محبت. صحابی کو ناز عمل پہ نہیں تھا, ناز نسبت مصطفیٰ, ناز نسبت مصطفیٰ پہ تھا. حضور علیہ السلام نے فرمایا, اگر تمہارے دل میں میری محبت ہے تو اللہ کا شکر کرو, یہ تمہاری بخشش کے لیے کافی ہے. الحمدللہ, عشق رسول کی کیا اہمیت ہے وہ یہاں بیان کرنے کی ضرورت نہیں, کیونکہ ہر ایک عاشق رسول بیٹھا ہے, ہر ایک کو پتا ہے کہ عشق رسول کی کیا اہمیت ہے. اسی لیے یہ حضور علیہ السلام کی محبت میں حاضر ہیں. ہمیں جاننا یہ ضروری ہے کہ عشق رسول کے تقاضے کیا ہیں, عشق رسول کے تقاضے کیا ہیں. یاد رکھنا,
عشق رسول کا تقاضا میلاد مصطفیٰ منانا ہے، لیکن میلاد مصطفیٰ کے ساتھ پیغام مصطفیٰ اپنانا یہ عشق رسول کا طریقہ ہے۔ جہاں میلاد مصطفیٰ مناؤ وہاں پیغام مصطفیٰ اپناؤ، یہ عشق رسول کا اہم تقاضا ہے۔ صرف کہنے سے بندہ عاشق نہیں ہوگا، بلکہ عشق رسول کے چند تقاضے میں آپ کے آگے بیان کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹوں گا کہ کون سی ایسی ضروریات ہیں، لوازمات ہیں جن کا عشق رسول، جن کا انسان میں ہونا ضروری ہے عاشق رسول کہلانے کے لیے۔ عشق رسول کی سب سے پہلی چیز جو قرآن کریم میں بھی جو لوازمات میں سے بیان ہوئی، وہ ادب رسول ہے، وہ رسول اللہ کا ادب کرنا ہے، وہ رسول اللہ کا ادب کرنا ہے۔ جیسا سورہ نور کی آیت نمبر 62 میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے کہ مت بلاؤ میرے حبیب علیہ السلام کو اس طرح جس طرح ایک دوسرے کو بلاتے ہو، جس طرح ایک دوسرے کو بلاتے ہو۔ اور جیسا اللہ کریم قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، خبردار میرے حبیب کی بارگاہ میں آواز بھی اونچی مت کرنا، میرے حبیب کی بارگاہ میں آواز بھی اونچی مت کرنا۔ اور اگر تم نے میرے حبیب علیہ السلام کی بارگاہ میں آواز کو اونچا کیا یا ان کو ایسا بلایا جیسے ایک دوسرے کو بلاتے ہو، تو انتہ بتا اعمال کو من تم لا تشعرون، میں تمہارے سارے اعمال کو غرق کر دوں گا اور تمہیں اس کی خبر بھی نہیں ہونے دوں گا، تمہیں اس کی خبر بھی نہیں ہونے دوں گا۔ پتہ چلا اعمال انسان کا خزانہ ہے، اور اس خزانے کو اگر بچانا اور سنبھالنا چاہتے ہو تو ادب مصطفیٰ اپنا لو، ادب مصطفیٰ اپنا لو۔ حضور علیہ السلام کا ادب، اللہ اکبر، حضور کا ادب کیسا کرنا ہے؟ آج جس کا جو دل کرتا ہے شعر کا وزن پورا کرنے کے لیے حضور علیہ السلام کے ساتھ لفظ لکھ دیتا ہے، سوچتا بھی نہیں ہے کہ میں کس ہستی کے بارے میں قلم اٹھا رہا ہوں۔ حضور کے ادب کے معاملے میں کتنی احتیاط ضروری ہے جو حدیث آپ کے آگے بیان کر رہا ہوں، یہ آپ کے آگے واضح کرے گی کہ ادب مصطفیٰ میں کتنی احتیاط ضروری ہے۔ حضور علیہ السلام کے چچا حضرت عباس سے کسی نے سوال کیا، حضرت عباس سے کسی نے سوال کیا کہ آپ بڑے ہو یا رسول اللہ بڑے ہیں؟ بڑا کون ہے، آپ بڑے ہو یا رسول اللہ بڑے ہیں؟ اب یہ سوال جو ہے یہ مرتبے کے حوالے سے نہیں تھا، یہ عمر کے حوالے سے تھا۔ حضرت عباس چاہتے تو کہہ سکتے تھے کہ کیا تم نے سنا نہیں ہے، میں خود ان کے بچپن کے واقعات بیان کرتا ہوں کہ یہ بچپن میں لیٹے ہوتے تھے، کھلونے سے بچے کھیلتے تھے، لیکن یہ اپنی انگلی ہلایا کرتے تھے، چار دن کے اشاروں پہ چار دن کے اشاروں پہ چلا کرتا تھا، چاند کھلونا بن کے ان کے اشاروں پہ رقص کیا کرتا تھا۔ میں نے تو ان کا بچپن دیکھا ہے، میں ظاہراً عمر میں بڑا ہوں، لیکن حضرت عباس نے جواب دیا، وہ سوال کرنے والے سن، دنیا میں پہلے میں آ گیا تھا لیکن بڑے پھر بھی رسول اللہ، بڑے پھر بھی رسول اللہ ہے، دنیا میں پہلے اور بھی آئے لیکن بڑے سب سے رسول اللہ، بعد از خدا بزرگ تو ہی، قصہ مختصر، دنیا میں پہلے میں آ گیا تھا لیکن بڑے رسول اللہ ہے، لیکن بڑے رسول اللہ ہے۔ اور یاد رکھیے گا، رسول اللہ کا ادب اتنا ضروری ہے، اور رسول اللہ کا ادب کا یہ معیار ہے، اللہ اکبر۔ جب معاہدہ لکھا جا رہا تھا، معاہدہ لکھا گیا، کہا کہ بھائی یہاں جو محمد رسول اللہ لکھا ہے، یہاں رسول اللہ کاٹ کے بن عبداللہ لکھا جائے۔ حضور علیہ السلام نے حضرت علی سے ارشاد فرمایا، مولا کائنات سے ارشاد فرمایا کہ علی یہاں قلم پھیر دو اور لکھ دو بن عبداللہ۔ حضرت علی نے عرض کی، یا رسول اللہ، علی کے ہاتھ میں ٹوٹ سکتے ہیں لیکن آپ کے نام پہ قلم قلم نہیں پھیر سکتا۔ آج ہم اس الجھن میں ہیں کہ کھڑے ہو کے سلام پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے، اس طرح تعظیم کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، اس طرح تعظیم کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ اگر بخاری سے پوچھا جائے کہ مصطفیٰ کی تعظیم میں کتنا آگے بڑھا جا سکتا ہے، تو بخاری سیدنا صدیق اکبر کا یہ عمل بتائے گی کہ صدیق اکبر نماز پڑھ رہے ہیں، جماعت کرا رہے ہیں، ڈھیروں صحابہ مقتدی ہیں، ہم یہ سوچتے ہیں ویسے غیر نماز میں کھڑے ہو کر سلام پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے، ویسے غیر نماز میں مصطفیٰ کا تصور کر کے سلام پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے۔ اگر اسی عقیدے کی تلاش میں بخاری پڑھی جائے تو بخاری سے تو یہ عقیدہ ملے گا، ابوبکر صدیق نماز پڑھا رہے ہیں، ادب مصطفیٰ کا یہ عالم ہے، مصطفیٰ تشریف لاتے ہیں دل کعبے سے ہٹاتے ہیں۔ خیال مصطفیٰ
آنے کے بعد نماز باقی رہتی ہے یا نہیں رہتی؟ ان روایات پہ بات ہو رہی ہے، بخاری میں تو موجود ہے نا، التفت رہا رسول اللہ، ابوبکر صدیق نے پورا مڑ کے پیچھے دیکھا کہ حضور آ رہے ہیں. کیا نماز ٹوٹی؟ کیا نماز ٹوٹی؟ چشتی صاحب میں اکثر کہا کرتا ہوں، میں اکثر کہا کرتا ہوں، اس پر کوئی فتویٰ نہیں لگے گا، میں اپنا گمان پیش کر رہا ہوں، ابو بکر صدیق نے زندگی میں کتنی نمازیں پڑھی ہوں، کتنی نمازیں پڑھی ہوں گی جو کعبے کی طرف منہ کر کے شروع ہوئی اور وہی ختم ہو گئی. لیکن بخاری کی زینت کون سی نماز پڑھی؟ شروع کی تو منہ کعبے میں تھا، چھوڑی تو غلام ہوں اور صحابہ کا بھی غلام ہوں. میں نقشبندی ہوں الحمدللہ، میں مجددی ہوں الحمدللہ، میں مجدد الفسانی کا مرید ہوں جو جملہ کہنے لگا ہوں کیونکہ اہل بیت کا خاندانی غلام ہوں. جو جملہ دل میں آیا ہے اس وقت، جو بات دل میں آئی ہے وہ کہے بغیر رہوں گا نہیں، لیکن وہ کہنے سے پہلے اتنا کہہ دوں، اتنا کہہ دوں کہ یہ یاد رکھنا، میں مجدد الفسانی کا غلام ہوں، میں مجدد الفسانی کا غلام ہوں، میں سیدنا صدیق اکبر کا مرید ہوں، اور میں نے جو اہل بیت کی محبت سیکھی ہے وہ سیدنا صدیق اکبر، میں نے اہل بیت کی محبت سیکھی ہے وہ خلفاء راشدین سے سیکھی ہے، میرے تک جو اہل بیت کی محبت پہنچی ہے وہ سیدنا مجدد الفسانی سے پہنچی. الحمدللہ، یہی وجہ ہے کہ موسم دیکھ کے اہل بیت کا ذکر نہیں کرتا، جو بھی موسم ہو، جو بھی مقام ہو، تقریر ختم نہیں کرتا جب تک سیدہ فاطمہ کو سنتا. سبحان اللہ، بات کرنے لگا ہوں تو شیخ سے زیادہ مزہ دے. سبحان اللہ، بکر صدیق نے کیا کہا؟ کہ ابو قحافہ کے بیٹے کی یہ ضرورت نہیں ہے کہ آپ آ جائیں اور مصلی امامت پہ کھڑا رہے. جس صدیق اکبر کا یہ عقیدہ ہے کہ ابو قحافہ کے بیٹے کی یہ ضرورت نہیں ہے کہ آپ آ جائیں اور وہ مصلی امامت پہ کھڑا رہے. اچھا چلو، بہت اونچی بات تھی، وہ سمجھو گے نہیں. اگر آپ سب سلسلے سے وابستہ لوگ بیٹھے ہیں، میری بیٹی جس کا نام مینالین فاطمہ وہ موجود ہو اور کسی بھی صاحب سلسلہ خلیفہ سے پوچھا جائے کہ بتاؤ تم بہتر ہو یا یہ بہتر ہے، جو یہ کہے گا کہ نہیں میں بہتر ہوں، کیا سلسلے میں اس کا کوئی مقام باقی رہے گا؟ نے حضور کے صحابہ کا عشق مصطفیٰ کیا سمجھا ہے؟ خدا کی قسم، اگر صدیق اکبر سے سیدہ فاطمہ کا مرتبہ پوچھا تو ابو بکر صدیق یہی کہے گا، خدا کی قسم جس گائے کا ابو بکر نوکر ہے فاطمہ اس گھر کی چادر. یہ بھی ادب ہے، یہ بھی ادب مصطفیٰ ہے. میں اکثر کہتا ہوں لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں موضوع جو بھی ہو سیدہ کا ذکر کیوں لاتے ہو؟ میں نے کہا ایک مجبوری ہے، نمک حلال ہوں جس کا سیدہ کائنات کا ذکر کرنے کے لیے، سیدہ کائنات کا ذکر کرنے کے لیے نمک حلال ہونا ضروری ہے. عشق رسول کا دعویٰ یہ تقاضا ہے کہ ادب مصطفیٰ ہو، وہاں عشق رسول کا ایک اہم ترین تقاضا یہ ہے کہ انسان حضور کی اتباع اختیار کرے. اور اس آیت میں بھی اللہ کریم نے یہی راستہ بتایا، فتبعونی، ان کی اتباع اختیار کرو، ان کی اتباع اختیار کرو. حضور علیہ السلام کی حدیث ترمذی میں موجود ہے، میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی اس کو میں جنت میں اپنے ساتھ لے جاؤں گا. حضور علیہ السلام کا یہ فرمان مشکات میں موجود ہے، میرے مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی تب تک ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک
وہ اپنی خواہشات تو میری فرامین کے مطابق نہیں کر لیتا. مشکات میں یہ میرے مصطفیٰ کا فرمان موجود ہے, عشق رسول کا دعویٰ کرنے والے ہر شخص کے دل میں یہ حضور کا فرمان نقش ہونا چاہیے. حضور نے فرمایا تب تک کوئی ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنی خواہشات کو میری تباہ کے سانچے میں نہ ڈال لے, میرے فرامین کے تابع نہ کر لے. بخاری میں میرے مصطفیٰ کا یہ فرمان موجود ہے, حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اپنی ساری امت کی شفاعت کروں گا اور جنت میں لے کے جاؤں گا, میرا ہر امتی جنت میں داخل ہوگا سوائے اس کے کہ جو اس نے انکار کیا, سوائے اس کے کہ جس نے انکار کیا. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ یہ انکار کرنے والے کون ہیں؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا جس نے میری سنت کو اپنا لیا اس کو میں جنت میں اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا, اور جس نے میری سنت کو ترک کر دیا وہ انکار کرنے والوں میں ہوگا. ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ کہیں ہم خالی دعوے والے تو نہیں ہیں, ہمیں حضور علیہ السلام کی سنت کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہوگا. حضور کا فرمان ماننے میں جو اجر ہے وہ اور کسی چیز میں نہیں ہے. حضرت عبداللہ بن رواحہ کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو حضور علیہ السلام نے ایک مرتبہ فرمایا کہ جاؤ فلاں سفر پہ روانہ ہو جاؤ. جمعہ کا دن تھا, جب ان کے پاس پیغام پہنچا تو نماز جمعہ کا وقت قریب تھا. انہوں نے سوچا کہ باقی سوار جو قافلہ ہے کوئی پیدل ہے, کسی کے پاس سواری ہے کسی کے پاس نہیں ہے, انہوں نے آہستہ رفتار میں ساتھ ساتھ چلنا ہے, میرے پاس بہترین تیز سواری ہے, میں جمعہ حضور کے پیچھے پڑھتا ہوں اور جمعہ کی نماز پڑھنے کے بعد اپنی سواری کو دھوڑا کے جا کے قافلے کے ساتھ شریک ہو جاؤں گا. قافلہ روانہ کر دیا, خود نماز جمعہ کی خاطر رک گئے. جب مسجد میں داخل ہوئے حضور علیہ السلام منبر پر رونق افروز تھے. حضور علیہ السلام نے فرمایا عبداللہ بن رواحہ کیا تمہیں میرا پیغام نہیں ملا تھا کہ فلاں قافلے کے ساتھ روانہ ہو جاؤ؟ کہا یا رسول اللہ آپ کا حکم ملا, میں نے قافلہ روانہ کر دیا, نماز کے بعد ان کو جا کے جوائن کروں گا. حضور علیہ السلام نے فرمایا تم میرے حکم کے بعد ایک جمعہ کی خاطر رک گئے, اگر تمہیں زمین و آسمان کے درمیان جتنا فاصلہ ہے اس کے برابر لے کیا بھی مل جائے تو تمہیں اتنا اجر نہیں ملے گا جتنا میرا حکم جواب نہ عطا فرمایا, رخ ان سے پھیر لیا, حضور علیہ السلام کے آگے ہاتھ باندھ دیے. کہا یا رسول اللہ مجھ سے کیا غلطی ہو گئی, مجھ سے کیا غلطی ہو گئی کہ آپ نے مجھ سے اپنے رخ انور پھیر لیا؟ انہوں نے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی پہن رکھی تھی. حضور علیہ السلام نے فرمایا تم نے ہاتھ میں آگ کا انگارہ پہن رکھا ہے. انہوں نے اپنی انگوٹھی اتاری اور پھینک ڈالی. جب مجلس برخاست ہوئی میرے آقا علیہ السلام اپنے محل مبارک میں رونق افروز ہو گئے, اپنے محل مبارک میں تشریف لے گئے. یہ بھی ادب ہے, یاد رکھنا جھونپڑیاں کہیں اور ہوں گی, میرے آقا کا محل سے اپنے محل مبارک میں رونق افروز. کسی نے کہا اٹھا لو انگوٹھی, آج بھی کہتے ہیں نا لوگ کوئی دیکھ نہیں رہا بھائی کر لو, اٹھا لو انگوٹھی, یہ تم پہ پہننا حرام ہے نا, اس کو بیچ کے اس کی کمائی تو تم پہ حرام نہیں ہے, یہ تم پہ پہننا حرام ہے, تمہاری بیوی پہ تو یہ پہننا حرام نہیں ہے, اٹھا لو یا اپنے گھر میں پہنا دو یا اس کو بیچ کے اس کی کمائی لے لو. صحابی نے کہا دوبارہ میرے سے یہ بات مت کرنا, جو چیز میرے آقا کو پسند نہیں ہے میں اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا, جس نے میرے آقا کو ناراض کیا میں اس کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا. ہمیں یہ دیکھنا ہے ان کو اتنی سی چیز برداشت نہیں تھی اپنی زندگی میں جو حضور کو پسند نہیں ہے. ہماری زندگی میں ہم جو عشق رسول کا دعویٰ کرتے ہیں کہیں کوئی ایسی چیزیں تو نہیں جو حضور کو پسند نہیں ہے؟ اگر ہے تو اپنے اس دعوے کو حقیقت میں بدلے اور ان چیزوں کو اپنی زندگی سے نکال دے جو حضور کو پسند نہیں ہے. حضور کو بے نمازی پسند نہیں ہے, کہیں آپ بے نمازی تو نہیں؟ حضور علیہ السلام کو فوش کلامی کرنے والا پسند نہیں ہے, کہیں فوش کلامی تو نہیں کرتے؟ حضور علیہ السلام کو غیبت کرنے والا پسند نہیں ہے, کہیں غیبت تو نہیں کرتے؟ حضور علیہ السلام کو کسی کو تکلیف دینے والا پسند نہیں ہے, کہیں آپ سے کسی کو تکلیف تو نہیں پہنچتی؟ حضور علیہ السلام کو فتنہ فساد کرنے والا پسند نہیں ہے, کہیں آپ فتنے اور فساد کا سبب تو نہیں بنتے؟ حضور علیہ السلام کو اپنے گھر کے اندر اپنے گھر والوں سے بد اخلاقی کرنے والا پسند نہیں ہے, کہیں آپ کے گھر والے تو آپ سے نہیں تنگ؟ حضور علیہ السلام کو پڑوسی کو تکلیف دینے والا پسند نہیں ہے, کہیں آپ سے آپ کے پڑوسی کو نہیں تنگ؟
حضور علیہ السلام کو حقوق اللہ اور حقوق العباد کو پامال کرنے والا پسند نہیں ہے، کہیں آپ ان کو پامال تو نہیں کرتے؟ آج نیت کرو یا رسول اللہ، آپ کی غلامی میں ہم آپ کی سنت کی پیروی کریں گے، ہم اپنی زندگی کو آپ کے اتباع کے سانچے میں ڈھالیں گے، اتنے اچھے مسلمان بن کے رہو اس معاشرے میں، اپنا اخلاق اتنا اچھا کرو، اپنا کردار اتنا اچھا کرو، اتنے عمل کا سفیر بن جاؤ کہ تمہیں دیکھنے والا کہے کہ واہ وہ کیا نبی ہے جس نے اپنے غلاموں کی ایسی تربیت فرمائی ہے، جنہوں نے اپنے غلاموں کا کردار اتنا سوار دیا۔ آخری دو باتیں کر کے میں نے اپنی بات کو ختم کرنا ہے، یہ تو اس کے رسول ہے نا، یہ عبادات میں ہونا بھی ضروری ہے، عبادات میں ہونا بھی عشق رسول ضروری ہے۔ یاد رکھنا، نماز میں خیال مصطفیٰ آئے تو یہ شرک نہیں ہوگا، جب تک نماز میں خیال مصطفیٰ نہ آئے نا نماز ہوگی۔ اس کی وجہ اللہ نے فرمایا جب ساری نماز پڑھ لو نا، جب تشہد میں بیٹھو تو کہو السلام علیکم، جس کاف ضمیر سے مجھے بلایا تھا نا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اسی کاف ضمیر سے میرے مصطفیٰ کو بلاؤ، اسی کاف ضمیر سے میرے مصطفیٰ کو مخاطب کر کے براہ راست کہو السلام علیکم۔ اب اللہ نے قرآن میں ہی فرمایا ہے نا کہ عبادت کرو تو ایسی جو غیر کے تصور سے پاک ہو، دنیا سے کٹ کے ہو، غیر کے تصور سے پاک ہو۔ ایک طرف فرمایا کہ عبادت ایسی جو غیر کے تصور سے پاک ہو، اور ایک طرف کہا کہ جب سب سے اعلیٰ عبادت جو نماز ہے وہ کر لو تو ادب، پڑھ لو تو ادب سے بیٹھ جاؤ، اور حضور علیہ السلام کو مخاطب کر کے حضور سے سلام کہو، تو پتہ چلا نماز ٹوٹے گی غیر کے تصور سے، مصطفیٰ کا تصور غیر کا تصور نہیں ہے، مصطفیٰ کے تصور سے ہی رب کا تصور ملتا ہے، مصطفیٰ کے تصور سے ہی رب کی رضا ملتی ہے، مصطفیٰ کے تصور سے ہی سب کچھ ملتا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود چومتے رک گئے، کہا حجر اسود سن لے، میں جانتا ہوں تو جنت سے آیا ہے، میں جانتا ہوں پہلے انبیاء بھی تجھے چومتے رہے ہیں، میں جانتا ہوں تو چومنے والے کے گناہ کھینچ لیتا ہے، لیکن سن لے، اگر مصطفیٰ تجھے نہ چومتے تو عمر تجھے کبھی نہ چومتا، اگر عمر تجھے چوم رہا ہے تو اس کی فقط وجہ عشق مصطفیٰ ہے، اس کی فقط وجہ یہ ہے کہ میرے مصطفیٰ تجھے چومتے رہے ہیں۔ آخری بات جو ہم سب کے لیے سننا بہت ضروری ہے، یاد رکھیے گا، ہر محبت توڑتی ہے، یہ واحد میرے مصطفیٰ کی محبت ہے جو جوڑ دیتی ہے۔ عشق رسول کا دعویٰ کرنے والوں آپس میں جڑ جاؤ، آپس میں ایک ہو جاؤ، کیونکہ یہ واحد میرے مصطفیٰ کی محبت ہے جو جوڑ دیتی ہے۔ ویسے دنیا کی ہر محبت توڑتی ہے، اگر کوئی کسی سے محبت کرتا ہو اور کوئی اور اس کے محبوب کو دیکھ لے تو لڑائی ہو جاتی ہے، جھگڑا پڑ جاتا ہے کہ تیری جرت تو نے میرے محبوب کو دیکھا، تیری جرت تو نے میرے محبوب سے محبت کی کوشش کی، یہ واحد میرے مصطفیٰ ہے، اگر میں محبت کرتا ہوں تو دنیا میں تو ہائی دیتا پھرتا ہوں، آؤ میرے محبوب سے محبت کرو تمہاری دنیا و آخرت، تم بھی محبت کرو، آؤ عشق مصطفیٰ میں جڑ جاؤ، عشق مصطفیٰ میں جڑ جاؤ، عشق مصطفیٰ دشمنیوں کو ختم کر دیتی ہے اور عشق مصطفیٰ جوڑ دیتی ہے، عشق مصطفیٰ دکھ و کینے کو ختم کر کے جوڑ دیتی ہے۔ عاشق مصطفیٰ، میری آخری بات غور سے سنیں، حضور علیہ السلام نے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ کیا میں تجھے ایسا عمل نہ بتاؤں جو اللہ کے ہاں سر اونٹوں کی قطار کو صدقہ کر دینے سے زیادہ بہتر ہے؟ کہا یا رسول اللہ ارشاد فرمائے، حضور نے فرمایا جہاں دو بچھڑ رہے ہو ان کو ملا دو، بچھڑوں کو ملا دو، جہاں لوگ بچھڑ رہے ہو بچھڑوں کو ملا دو، جن کا تعلق ٹوٹ رہا ہو اس ٹوٹے تعلق کو جوڑ دو، بچھڑوں کو ملانا اللہ کریم کے ہاں سر اونٹوں کی قطار صدقہ کر دینے سے بہتر ہے۔ اللہ کریم کی آگے دعا ہے، اللہ کریم ہماری اس محفل میں حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اللہ کریم اس محفل کی برکات ہمیں عطا فرمائے، اللہ کریم ہمیں اپنی اور اپنے حبیب علیہ السلام کی محبت عطا فرمائے، اللہ کریم ہمیں ان عشق مصطفیٰ کے تقاضوں پہ پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام کا وفادار بنا دے، اللہ حضور علیہ السلام کے صدقے سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ کریم حضور کے وسیلے سے ہماری مغفرت فرما دے، اللہ کریم ہمیں توبہ نصوحہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اللہ ہمیں ہمیشہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے،
جتنے احباب اس محفل میں حاضر ہیں جو پریشانی لے کے آئے ہیں اللہ ان کو اس پریشانی سے نجات عطا فرمائے، جو کوئی مشکل میں ہے اللہ اس کو مشکل سے نجات عطا فرمائے، جن کے ہاں رزق کی تنگی ہے جتنے اس محفل میں حاضر ہیں جن کے ہاں رزق کی تنگی ہے اللہ حضور علیہ السلام کا صدقہ اس کے رزق میں کشادگی عطا فرمائے، جن کو کوئی بیماری ہے اللہ بیمار کربلا کا صدقہ اس کو شفا کاملہ عطا فرمائے، اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کریم اس مسجد کے امام صاحب ماشاءاللہ اور ان کی جتنی کمیٹی ہے اس مسجد کو اس مرکز اہل سنت کو اللہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے، اللہ ہمارے مرشد کریم کا سایہ عطا حیات ہمارے سر پر، اللہ کریم ہمارے مرشد کریم کے فیضان میں مزید برکت عطا فرمائے، اللہ کریم ہمیں ہمارے شیخ سے زیادہ اکتساب فیض کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام پر وفادار رکھے، اللہ کا ذکر کر لیجئے اس کے بعد اختتام مشکل سے ڈریے
جب نبی مشکل کشا ہے.